يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله ملتے پڑے صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تعريف جو میں کرتا بلند ہوتی ہے میرے کلام کی عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی والحد میں لائے گے تشریف مصطفیٰ صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله مل کے پڑھیے گا اللهم صل اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد پڑھتے ہیں گر درود تو پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب گئے پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب گئے کرتے ہیں جو سلام تو محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جنت میں مصطفیٰ کے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگار گے جنت میں يا رب میری دعا ہے يا رب میری دعا ہے میرے بابا وہار گئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جنت میں فاطمہ کی جس کو ماں سے محبت ہے وہ مل کے کہتے سبحان اللہ
ماں کے بارے میں آخر کیا کہا جائے؟ صرف ایک شعر کہوں، ماں سے بڑھ کے کوئی نام کیا ہوگا، اس نام کا ہم سے احترام کیا ہوگا، جس کے قدموں کے نیچے جنت ہے اس کے سر کا مقام. اگر دعا اچھی لگے تو آمین ضرور کہیے گا. جنت میں فاطمہ کی، جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جگا رہے، جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جگا رہے. یا رب میری دعا ہے، یا رب میری دعا ہے، میری ماں بھی وغار گے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل نبی کا لب پر، نبی کا لب پر جو ذکر غیب مثال آیا، کمال آیا. آپ کو کیا کہنا ہے؟ کمال آیا. بلند آواز کے ساتھ، نبی کا لب پر جو ذکر غیب مثال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بر کر خیال. یہ سچی بات ہے کہ نہیں؟ آپ اگر دیکھو پہلے کی قومیں جن گناہوں کی وجہ سے پوری قومیں مٹا دی گئی، آج کون سا گناہ ہے جو امت مسلمہ نہیں کر رہی؟ کون سا گناہ؟ شراب دیکھے، جوا دیکھے، چوریاں دیکھے، زنا دیکھے، بے حیائیاں دیکھے، بے پردگی دیکھے، دشمنیاں دیکھے، جو گناہ دیکھے مسلمانوں کی قوموں میں موجود، لیکن آج بھی ہم عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں. آخر کیوں؟ شاعر اسی کو کہتے ہیں، تیری دعا ٹھنڈا کلی
اگر سچی بات ہے تو آپ لوگ باوا سے بلند مل کے پڑھنے کی کوشش کریں. اوم کی جو انشاءاللہ آج کا خصوصی ہمارا جو پروگرام ہے وہ فیضان صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے دعا کرتے ہیں آپ کے صدقے اللہ ہماری محفل کو قبول مقبول فرمائے. بڑا پیارا سا کلام میں دو تین مشرے میں پیش کر رہا ہوں, محبت کے ساتھ آپ لوگ بھی ساتھ دیجئے گا. کہہ دے سبحان اللہ, بولیے بولیے سرکار جیسا کون ہے. آپ کا کیا جواب ہوگا؟ کوئی نہیں. تو پھر آپ کو دھیرے سے نہیں ذرا زور سے بولنا ہے. بولیے سرکار جیسا کون ہے, کوئی نہیں. ان کے یار غار جیسا کون ہے, کوئی نہیں. بولیے سرکار جیسا کون دو گئے پہلو میں تو دو داماد ہے, دو گئے پہلو میں تو دو داماد ہے. ہاں دو گئے پہلو میں تو دو داماد ہے, دو گئے پہلو میں تو دو داماد ہے. ان کے چاروں یار جیسا کون ہے, ان کے چاروں یار جیسا کون ہے, کوئی نہیں. ان کے چاروں یار جیسا کون ہے, کوئی نہیں. اللہ حضرت فرماتے ہیں نا, بڑا پیاری سی بات آپ نے فرمائی, صدقو عدل و کرم و ہمت میں چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے, اور بحر تسلیم و علی میدان میں سر جھکے رہتے تھے تلوار. فرما فاطمہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے شاعر کیا فرماتے ہیں, مومنوں کی ماں ہے اماں عائشہ, مومنوں کی ماں ہے اماں عائشہ, بنت یار غار جیسا کون ہے, کوئی نہیں.
آئیے امام الکلام کلام علی محمد پر رو کر آپ سماعت کرتے چلے انشاءاللہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں اللہم صلی اللہ صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے ساتھ مل کے پڑھنے کی کوشش کرے روز و شب جوش پہ رحمت کا ہے دریا تیرا صدقے سے شان سخا چاندنی رات میں جامع کا نظارہ دیکھے ارے چاند کو کبھی آقا تیرا چاہ
دیکھے ارے کہہ اٹھے وہ بھی تو آخر یہی جملہ تو جو صحرا میں قدم رکھے دے وہاں پھول کھلے اور جبل سونے کے چاندی کے تیرے ساتھ چلے حضرت فرماتے ہیں کہ تیری سرکار میں ناپا ہے رضا اس کو شفیع ہاں تیری سرکار میں اپا تیری سرکار میں دکا تیری والا تیرا آئیے